وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے کہ اس دنیا میں ہم کو وجود بخشا. ہمارے دیکھنے کے لیے آنکھیں، سننے کے لیے کان، بولنے کے لیے ہوٹ و زبان، سوچنے اور سمجھنے کے لیے دل اور دماغ عطا فرمایا. ناظرین اکرام، ابھی جو میں نے قرآن کی آیت تلاوت کی ہے، پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان آپ کے سامنے رکھا، ان سے واضح ہوتا ہے کہ میرا موضوع سخن کیا ہے آج کے. پھر بھی میں آپ کے سمجھنے کے لیے بتاؤں، آج کا جو موضوع ہے وہ ہے بدعت اور اس کے نقصانات، بدعت کا معنی و مفہوم اور اس کے نقصانات. اللہ وحدہ لا شریک سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں حق کہنے اور آپ سب کو حق سننے اور ہم سب کو حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین والحمدللہ رب العالمین. میں نے قرآن کی آیت تلاوت کی، اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا: الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے. وَأَتْمَمْتُ تو عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور جو نعمتیں تم پر اتارنا تھیں وہ اتار دیں. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں اسلام دین سے راضی اور خوش ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان میں نے آپ کے سامنے رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. ارشاد فرمایا کہ من احدث فی امرنا هذا، ہمارے اس لائے ہوئے حکم میں کسی نے اگر کوئی نئی بات بڑھائی، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ، جو اس سے پہلے اس میں نہیں تھی، تو وہ کیا ہے؟ فہو رد، تو وہ رد کر دی جائے گی، وہ مردود ہے. بدعت یہ عربی کا لفظ ہے جس کا معنی ہے نئی ایجاد. اللہ تعالیٰ نے اس کو قرآن میں کئی جگہ استعمال کیا ہے. ارشاد فرمایا: ما کنت بدعا من الرسل، کہ میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں. ایک جگہ کہا بدیع السماوات والارض، کہ اللہ وحدہ لا شریک نے اس زمین اور آسمان کی ایجاد کی ہے، یعنی وہ کسی نئی ایجاد کو بدعت کہتے ہیں. اور یہ نئی ایجاد جو ہے یہ دین میں بھی ہوتی ہے اور دنیا میں بھی ہوتی ہے. دنیا میں نئی ایجاد ہمارے لیے جائز ہے اور حلال ہے، اور دین میں نئی ایجاد یہ حرام ہے اور ناجائز ہے. دین میں کیسے نئی ایجاد ہوتی ہے اور دنیا میں کیسے ہوتی ہے، آج لوگ ان دونوں کو خلط ملط کر دیتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھنے میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے اور سمجھ نہیں پاتے ہیں. میں آپ کو واضح طور پر اس کا مفہوم آپ کے سامنے رکھوں کہ وہ نیا کام دین میں، دنیا میں نہیں، دین میں وہ نیا کام جو اجر و ثواب کی نیت سے کیا جائے اور اس کی اصل قرآن و حدیث میں نہ ہو، نہ تو اس کو اللہ وحدہ لا شریک نے بتایا اور نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اور ایسا کام دین میں کرنا
اور اجر و ثواب کی نیت سے کرنا یہ کیا ہے؟ یہ بدعت ہے. بدعت وہی بدعت جس کے بارے میں ابھی میں آپ کو بتاؤں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدعت سے ہم کو بہت ڈرایا ہے. نئی ایجاد ہم جو دین میں کرتے ہیں وہ نئی ایجاد ہمارے لیے, ایک دوسری حدیث میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا, کسی نے کوئی ایسا کام کیا جس پر ہمارا حکم نہیں ہے. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, تو وہ رد کر دیا جائے گا. اور یہ کہنے کی وجہ کیا تھی, کیوں کہا تھا؟ کیونکہ حجت الوداع میں جب یہ دین مکمل ہو گیا تھا, مکمل کس کو کہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ اللہ وحدہ لا شریک نے تو ارشاد فرمایا تھا کہ الیوم اکملت لکم دینکم, کہ آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا. تو جو چیز مکمل ہو جاتی ہے اس کو آگے بڑھایا نہیں جاتا ہے. تو وہ کیسے بڑھائی جا سکتی ہے؟ اگر آپ مثال کے طور پر ایک گلاس لیں اور گلاس میں پانی رکھیں, اگر اس میں ایک بوند پانی آ جاتا ہے تو وہ گلاس مکمل نہیں تھا پانی سے. اگر وہ اس ایک بوند کو, اگر وہ ایک بوند آپ ڈالیں اور وہ نیچے گر جائے تو پھر وہ مکمل ہوتا ہے. اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی نہیں کہی تھی, بلکہ حجت الوداع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر لوگوں کو اعلان کر کے کہا تھا کہ ایہ الناس اسمعوا قولی, اے لوگوں میری باتوں کو دھیان سے سنو, فانی لادری لعلی لالقاکم بعد عامہم ہذا, کہ ہو سکتا ہے میری اور تمہاری دوبارہ ملاقات اس جگہ پر نہیں ہو سکے, تم حج کے طور طریقے مجھ سے سیکھ لو. اور اسی وقت جب یہ بات کہی تھی, اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ اکرام, جو حدیث میں آتا ہے تقریباً 140,000 کا مجمع تھا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے سوال کیا اور کہا کہ وَأَنْتُمْ تَسْأَلُونَ عَنِّي فَمَا أَنْتُمْ قَائِلُونَ, اے لوگو تم سے میرے بارے میں سوال کیا جائے گا تو تم اس دن کیا جواب دو گے, کیا بتاؤ گے؟ سب لوگوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول, قَدْ بَلَّغْتَ وَعَدَّيْتَ وَنَصَحْتَ يَا رَسُولَ اللَّهِ, اے اللہ کے رسول ہم کیا بتائیں گے؟ ہم یہ بتائیں گے کہ قَدْ بَلَّغْتَ وَعَدَّيْتَ وَنَصَحْتَ يَا رَسُولَ اللَّهِ, اے اللہ کے رسول آپ نے جو دین کے احکامات اللہ وحدہ لا شریک نے لے کر آپ کو بھیجا تھا وہ پورے کے پورے آپ نے ہم تک پہنچا دیے. قَدْ بَلَّغْتَ وَعَدَّيْتَ, اور جو اللہ وحدہ لا شریک نے جو امانت آپ کو دی تھی وہ امانت پوری کی پوری ویسی کی ویسی ہی ہم تک پہنچا دی. اور پھر وہ نصحتا, اے اللہ کے رسول جو نصیحتیں آپ کو کرنا تھیں وہ نصیحتیں آپ نے ہم کو کر دیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی. حدیث میں آتا ہے بے اسبائے سبابتیں, کہ یہ انگلی آسمان کی طرف اٹھائی, یعنی ارفع الی السماء, آسمان کی طرف انگلی اٹھائی, اور ینکتھا الی الناس, اور لوگوں کی طرف اشارہ کیا. ناظرین یہ باتیں یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج کے موقع پر کہیں, حج کے موقع پر کہیں, لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہیں. اور کیا کہا؟ آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور انگلی اٹھا کر کہا کہ اللہم اشہد, اللہم اشہد, اے اللہ تو گواہ رہے, اے اللہ تو گواہ رہے کہ یہ تیرے بندے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ میں نے پورا کا پورا دین ان تک پہنچا دیا ہے. اور پھر ایک قرآن کی آیت میں بھی اللہ وحدہ لا شریک نے کہا تھا کہ یا ایہا الرسول, اے رسول بلغ ما انزل الیک من ربک, جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے اتارا جا رہا ہے لوگوں کو بیان کر دو. اور کہا وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ, اگر آپ نے ایسا نہیں کیا, وَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ, تو آپ نے رسالت کا حق ہی ادا نہیں کیا. تو یہ رسالت کا حق ادا کرنے کے لیے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے یہ باتیں کہی تھیں. اور جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ چکے, صحابہ اکرام کھڑے ہوئے تھے کہ اس پر مہر لگانے کے لیے اللہ وحدہ لا شریک نے وہی نازل فرما دی. اور اللہ وحدہ لا شریک نے جب وہ وحی نازل فرمائی, اللہ وحدہ لا شریک نے جو وحی نازل فرمائی تھی یوں ارشاد فرمایا, جب اس وقت مجمع تھا اور دھوپ تیز تھی, جب وحی نازل ہوئی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سوچنے لگے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی پر سوار ہیں, شاید
گرمی کی وجہ سے یہ اونٹنی بیٹھنے لگی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر تھوڑا سا جھکنے لگا جب وحی آتی تھی تو ایسا لگتا تھا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت بڑا وزن رکھا جا رہا ہے، ایسا محسوس ہوتا تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابی نے اپنی چادر دے دی، کہا شاید دھوپ کی وجہ سے ہو، لوگ گھیرا بنا کر کھڑے ہو گئے، شاید اس وجہ سے ہو کہ کوئی دشمن آپ کی طرف تو نہیں آ رہا ہے، تو لوگ اس طرح سے کھڑے ہو گئے۔ تو اس وقت اللہ وحدہ لا شریک نے جو قرآن کریم کی آیت نازل فرمائی وہ یہی آیت تھی، کہا الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، واتممت علیکم نعمتی، اور جو نعمتیں تم پر اتارنا تھیں وہ نعمتیں میں نے اتار دیں، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں اسلام دین سے راضی اور خوش ہو گیا۔ تو اس اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج نہیں کہی تھی بلکہ یہ 1400 سال پہلے کہی تھی، اور 1400 سال پہلے یہ بات کہی تھی، وہ 1400 سال پہلے ہی دین مکمل ہو چکا۔ اب اگر اس کے بعد کوئی بات بڑھاتا ہے تو اسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا کہ من احدث فی امرنا ھذا، اب ہمارے اس لائے ہوئے دین میں اگر کسی نے کوئی نئی بات بڑھائی، کب سے پہلے؟ جو 1400 سال پہلے دین مکمل ہو گیا تھا، جو اس وقت اس میں نہیں تھی، اگر وہ نئی بات بڑھائی، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، تو وہ رد کر دی جائے گی، وہ مردود ہے۔ لیکن آج ہمارے دین میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کی جاتی ہیں، وہ جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو باتیں نہیں تھیں۔ اگر میں، کیونکہ میں اس ماحول سے نکلا ہوں، اگر میں اس ماحول کا خلاصہ کروں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ ہم لوگ کیا کیا کرتے تھے اور ہمارے گھروں میں کیا کیا ہوتا تھا، یہ ساری معلومات کیونکہ ہم بچپن سے دیکھا کرتے تھے، یہ تو جب ہم نے اللہ کے کلام کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو دیکھا اور ہم نے اس کی تحقیق کی کہ آخر بدعت کیا ہے، اس کو جب تحقیق کی تو جو چیز بڑھی ہوئی ملی اس کو ہم نے چھانٹ دیا، اس کو ہم نے چھانٹا اور اس چیز کو چھانٹا۔ اور اسی کو ایک بار بات ہوئی تھی ایک جگہ، اور یہ جب یہ بات ہوئی تو ایک صاحب نے حدیث پڑھی اور وہ حدیث پڑھ کے بیان کی، انہوں نے کہا کہ یہودی 71 فرقوں میں بٹے، نصرانی 72 فرقوں میں، اور ان قریب میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی اور سب کے سب جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا۔ تو انہوں نے کہا وہ ہم ہیں، میں نے کہا نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تھی تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم موجود تھے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول، تو وہ صحیح فرقہ کون سا ہے، صحیح دین کون سا ہے، وہ حق راستہ کون سا ہے جو کہ ایک ہی جنت میں جائے گا باقی جہنم میں جائیں گے، یہ کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا تھا؟ کہا تھا ما انا علیہ واصحابی، کہ آج میں جس پر ہوں وہ اور جس پر میرے صحابہ ہیں۔ تو میرے بھائی یہ بات اب نہیں کہی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بات اب سے 1400 سال پہلے کہی تھی، اور پھر اس کے بعد میں قرآن حدیث کا ترازو دے دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، ارشاد فرمایا، کہا کہ ترکتو فیکم امرین، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، لن تضلوا، تم ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہو سکتے، ما تمسکتم بہما، جب تک ان دونوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہو گے، کتاب اللہ و سنتی، ایک اللہ کی کتاب قرآن کریم اور ایک میری سنتیں، یہ دونوں چیزیں ہیں، آج بھی موجود ہیں، قرآن اللہ کا کلام قرآن کی شکل میں موجود ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حدیث کی شکل میں موجود ہے، یہ ترازو ہے، اس ترازو پر ہم اپنے آپ کو تولیں، آپ بھی تولیں، میں بھی تولوں، سب اپنے آپ کو تولیں، اور پھر دیکھیں کہ اب سے 1400 سال پہلے کون کون سی چیزیں دین میں تھیں اور کون کون سی نہیں تھیں، جب ان کو آپ تولیں گے، چیک کریں گے، تب آپ کو پتہ چل جائے گا کون سی بڑھی ہوئی چیزیں ہیں جو اس دین پر ہوگا جو اب سے 1400 سال پہلے تھا۔ تو میں خود بھی کہتا ہوں اور میں خود میں نے تحقیق کری ہے، لوگوں کو سمجھاتا بھی ہوں کہ میرے بھائی اللہ کے قرآن میں دیکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں دیکھیں، لیکن آج ایسے خلط ملط کر دیا جاتا ہے دونوں چیزوں کو کہ جب کہا جاتا ہے کسی سے کہ میرے بھائی یہ بدعت ہے، بولے ہاں ہاں بدعت ہے، نئی چیز دین میں بدعت ہے، ہر چیز دین میں نئی بدعت ہے، تو بدعت پھر یہ ہوائی جہاز پہ سفر کرنا بھی بدعت ہے، پھر تو یہ جو کپڑے تم پہنے ہوئے ہو، پہلے ایسے پولیسٹر ٹیریکارڈ کے کپڑے نہیں چلتے تھے، یہ ٹیریکارڈ کے کپڑے بھی پہننا بدعت ہے، جو ٹوپی لگائے ہوئے ہو یہ بھی بدعت ہے، تم بھی رسول اللہ کے زمانے میں نہیں تھے، تم بھی بدعت، تمہارے باپ بھی بدعت، تمہارے دادا بھی بدعت، سب بدعت۔
اللہ کی قسم یہ کہتے ہیں، عام آدمی نہیں کہتے بلکہ مولوی کہتے ہیں، یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ یہ بدعت کیا ہوتی ہے، اس کو نہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ بدعت دین میں ہے، دنیا میں نہیں، ایک اصول ہے۔ اصول اگر اچھا کوئی بدعت اگر کرتا ہو تو یہ مولوی لوگ ان کو سکھاتے بھی ہیں، جو بدعت کرتے ہیں کیونکہ سکھاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ اگر کوئی تم سے کہے کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے، تو اس سے کہو کہ اگر یہ بدعت ہے تو اس کی دلیل لا، دلیل لا کہ یہ بدعت حرام کیسے ہے، یہ ناجائز کیسے ہے۔ دلیل ایک اصول ہے دین کا، وہ اصول یہ ہے کہ حکم کے لیے دلیل چاہیے، جو عبادت کی جاتی ہے عبادت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم چاہیے، اور دنیا داری کے لیے عبادت اور معاملات دو چیزیں الگ الگ ہیں۔ معاملات میں منہیات چاہیے کہ بھئی کیا چیز کھانا ہے کیا نہیں کھانا ہے، یہ دنیاوی جو چیزیں ہیں اس میں ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع تو نہیں کیا ہے، اور عبادت میں ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں حکم ہے یا نہیں ہے، بنا حکم کے کوئی بھی عبادت نہیں کی جائے گی۔ تو عبادت کے لیے حکم دیکھا جاتا ہے۔ میں مثال کے طور پر سمجھاؤں کہ اگر کوئی نو پارکنگ میں گاڑی کھڑی ہوئی ہے کسی کی، اگر گاڑی کھڑی ہوئی ہے نو پارکنگ میں، ابھی ٹریفک پولیس والا آئے تو وہ آ کے پوچھے، کہے کہ بھائی یہ گاڑی کس کی ہے، کوئی شخص کھڑا دیکھ جائے اور وہ کہے کہ یہ گاڑی، ٹریفک پولیس والا کہے کہ تیری ہے، وہ کہے کہ نہیں میری نہیں ہے، تو کیا ٹریفک پولیس والا اس سے دلیل پوچھے گا کہ دلیل لا اگر تیری نہیں ہے؟ تو دلیل اس سے نہیں پوچھی جاتی ہے، دلیل اس سے لی جاتی ہے جو کوئی جو کام کرتا ہے، جو جس چیز کا مالک ہوتا ہے، دلیل مالک دیتا ہے۔ یہ نہیں کہ بدعت تم کرو اور دلیل ہم دیں، بدعت تم کرو، بدعتیں تم گھڑو اور دلیل ہم سے مانگو کہ اس کی دلیل لا، حرام کہاں ہے یہ دلیل لا۔ آپ عبادت جو کر رہے ہیں، عبادت کے لیے حکم لازم ہے، جب تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نہیں آئے گا تب تک کوئی بھی عبادت نہیں کی جائے گی۔ عبادتہ فیما امر، اسی کو طاعتہ فیما امر کہتے ہیں، کہ جو بھی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و پیروی کی جائے گی۔ حکم جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آیا ہے اس حکم کو مانا جائے گا، اسی کے مطابق ہی عبادت کی جائے گی۔ تو اگر وہ نو پارکنگ میں گاڑی کھڑی ہوئی ہے، اگر اس کی گاڑی نہیں ہے تو اس سے ٹریفک پولیس والا یہ نہیں کہے گا کہ بھائی تو دلیل لا دکھا، وہ تو کہے گا کہ بھائی میری گاڑی نہیں ہے۔ دلیل اس سے مانگی جائے گی جو یہ کہے گا کہ بھائی یہ میری گاڑی ہے، اس سے دلیل مانگی جائے گی۔ اگر وہ ٹرافک والا اس سے دلیل مانگے جس کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے، اس نہیں ہے جس کی گاڑی، اس سے کہے کہ لا بھی تیری گاڑی نہیں ہے تو دلیل لا، تو کتنی بے وقوفی والی بات ہے۔ تو دلیل وہ دیتا ہے جو کام کو کرتا ہے، جو بدعت اگر کوئی کر رہا ہے تو دلیل وہ دے گا کہ اس کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں دیا ہے، یہ نبی 1400 سال پہلے یہ کہاں یہ بات بتائی گئی ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا، قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا۔ ارشاد فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دو، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، کیا میں تمہیں ان باتوں کے بارے میں نہ بتا دوں، ان نقصانوں کے بارے میں نہیں بتا دوں، ان لوگوں کے بارے میں نہیں بتا دوں جو اپنے عملوں کے لحاظ سے بہت بڑے نقصان میں ہیں؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں گمراہی کے کام کرتے ہیں، وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو، بدعتی جو ہوتا ہے وہ بدعتی اللہ پر بھی الزام لگاتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الزام لگاتا ہے۔ اللہ پر یہ الزام آتا ہے، یہ بات اللہ نے نہیں بتائی، یہ اتنی اچھی بات تھی یہ اللہ نے نہیں بتائی ہم کو۔ دین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من احدث فی امرنا هذا، اسی طرح سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے تو کہتے تھے، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ، سب سے اچھی بات اللہ کا کلام ہے، وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور سب سے اچھا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ اور پھر یہ قرآن اور حدیث کا یہ اسلوب ہے کہ جب وہ اچھائی کی طرف اشارہ کرتا ہے تو برائی کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے۔ جیسے ہی اللہ وحدہ لا شریک کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھائی کی طرف اشارہ کیا، فوراً کہا کہ برائی کیا ہے، اچھائی بتائی، کہ اچھائی یہ ہے کہ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ کتاب اللہ، سب سے اچھی بات اللہ کا کلام ہے، وَخَيْرَ الْحَدِيِّ حَدِيُّ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، اور سب سے اچھا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ پھر ارشاد فرمایا، وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا، اور سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ ہمارے دین میں کوئی نئی بات بڑھائی جائے۔ برائی کیا ہے؟
کہ ہمارے اس دین میں کوئی نئی بات بڑھائی جائے. وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَاتٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. کیونکہ ہر بڑھائی ہوئی بات گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. یہ ہر بڑھائی ہوئی بات کو بدعت کہا گیا, بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی آدمی کو کہاں لے جانے والی ہے؟ جہنم میں لے جانے والی ہے. میرے بھائیو, بدعتی جو ہے, بدعتی کی اللہ تعالیٰ نہ تو نوافل قبول کرتا ہے اور نہ ہی جو ہے اس کی توبہ کو قبول کرتا ہے. بدعتی کو ان بدعتوں سے بچنا چاہیے. بدعتی کو توبہ کی توفیق اس لیے نہیں ہوتی ہے کیونکہ وہ سمجھ جو کام کرتا ہے وہ اچھے ہی سمجھ کے کرتا ہے. اسی کو اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کی بات کو مانو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانو. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ, اور اپنے عملوں کو ضائع اور برباد مت کرو. اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر آپ کے عمل نہیں ہیں, طریقہ ہم کو کس کا لینا ہے؟ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. کیونکہ اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا تھا کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اے لوگو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے ایک نمونہ ہے. ہم کو نمونہ اور سیمپل, کوئی بھی عبادت ہم کو اس وقت تک نہیں کرنا ہے جب تک کہ طریقہ ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں مل جائے گا. اور اسی لیے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الزام آتا ہے. بدعتی یہ الزام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر لگاتا ہے کہ یہ اتنی اچھی بات جو ہم کر رہے ہیں یہ نبی کی سمجھ میں نہیں آئی, نعوذ باللہ. یہ بات جو ہماری سمجھ میں آج آئی ہے, اور پھر وہ دلیل بھی قرآن و حدیث سے دیتے ہیں, دلیل بھی قرآن و حدیث سے دیتے ہیں, قرآن حدیث سے کہ, اور ایسی توڑ جوڑ اور ویلڈنگ کر کے کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا, بہانبتی نے کنبا جوڑا, ایسے توڑ جوڑ کر کے ویلڈنگ کر کے لوگوں کو سمجھاتے ہیں. جیسے ایک بار میں نے سنا تھا کہ ایک مولوی اس طرح سے قرآن میں جہاں جہاں ولادت لفظ آیا ہے اس ساری ولادت لفظ کو اس نے سارا ترجمہ عید میلاد کر دیا. لوگ سوچتے ہوں گے کہ ارے پورے قرآن میں عید میلاد بھری ہوئی ہے, پھر کیوں نہیں منائی جاتی ہے یہ؟ تو اس طرح سے توڑ جوڑ اور ویلڈنگ کر کے دین کو لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں بیچارے بھولے بھالی, ان کو توفیق تو ہوتی نہیں ہے قرآن کریم کو پڑھنے کی, خود قرآن پڑھتے نہیں ہیں, خود دیکھتے نہیں ہیں, اور پھر جو وہ بتا دیتے ہیں وہ سمجھتے ہیں ہاں ہاں ضرور, یہ تو ضرور ہوگا اس میں قرآن کریم میں, اسی لیے تو یہ بتا رہا ہے. اللہ کے بندو, خود قرآن کریم کو دیکھو. قرآن ہی ایک ایسی چیز ہے, اللہ وحدہ لا شریک نے ارشاد فرمایا, ان ھذا القرآن یھدی للتی ھی اقوم, یہ قرآن ہی سیدھا راستہ دکھاتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ لیس من شیء یقربکم الی الجنہ ویبعدکم من النار الا قد امرتکم بہ, دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو تم کو جنت میں لے جانے والی تھی اور میں نے بتانا دی ہو. کوئی چیز اگر ہم کرتے ہیں تو اس پر الزام آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز نہیں بتائی. اور آپ کو پتا ہے یہ سارے کام لوگ کیوں کرتے ہیں؟ یہ اس لیے کرتے ہیں کہ جنت مل جائے. کیا جنت میں جانے کے فارمولے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائے تھے؟ وہ اسی حجۃ الوداع میں بتائے تھے, اور کیا کہا تھا؟ یا ایھا الناس, اے دنیا کے انسانوں, لا نبی بعدی, اب میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے, ولا امت بعدکم, اور تمہارے بعد کوئی امت بھی نہیں ہے, الا خبردار, فاعبدوا ربکم, تو تم اپنے رب کی ہی عبادت کرنا, وصلوا خمسکم وصوموا شہرکم, اور ایک مہینے کے روزے رکھنا اور پانچ وقت کی نمازیں پڑھنا, اپنے مالوں میں سے زکات دینا, اپنے رب کے گھر کا حج کرنا, تمہارے مسلم حکمران ہیں ان کی اطاعت و پیروی کرنا. مسلم حکمران سے مطلب وہ نہیں جس کو تم مسلمان سمجھتے ہو, وہ جو قرآن حدیث اس کے مطابق ہو, ان کی اطاعت و پیر بھی کرنا. اگر تم چھ کام کر لوگے, تدخل الجنت ربکم, تو تم اپنے رب جنتوں میں داخل ہو جاؤ گے. اللہ وحدہ لا شریک سے دعا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک ہمیں بدعتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین والحمدللہ رب العالمین.